حضرت رابعہ بصریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حج کے لیے جا رہی ہیں کعبہ اللہ کی طرف، مکہ معظمہ کی طرف. رستے میں ایک شخص آپ کو ملا، ایک شخص دعوے دار تھا نیکی کا، تقوی کا، پرہیزگاری کا. اس نے کہا یا ہاذہی انا مشغول فی محبتک. حضرت رابعہ بصریہ سے اس شخص نے کہا اے اللہ کی بندی، اے اللہ کی ولیہ، عارفہ، اللہ کی مقربہ، میں آپ کی محبت میں مشغول ہوں، میں آپ سے عشق کرتا ہوں، آپ سے محبت کرتا ہوں. یہ اس نے کہا، میں آپ سے، حضرت رابعہ بصریہ سے کہا آپ سے محبت کرتا ہوں. آپ رک گئیں، اس کی بات سن کے رک گئیں. اس کو فرمایا فقالت ان لی اختن احسن منی. فرمانے لگی میری ایک بہن ہے وہ مجھ سے بہت زیادہ خوبصورت ہے، مجھ سے بہت زیادہ خوبصورت ہے. اس نے حیرت سے دیکھا، فرمانے وہی یا وراک، وہ تمہارے پیچھے کھڑی ہے. جو ہی فرمایا تمہارے پیچھے کھڑی ہے اور بہت خوبصورت ہے مجھ سے، اس نے یکلخت مڑ کے پیچھے دیکھا. جب مڑ کے دیکھا حضرت رابعہ بصری نے ایک تماچا مارا اس عاشق کو، اس کے چہرے پر ایک تماچا مارا اس عاشق کے زار کو، اور تماچا مار کے کہا بدبخت، دعویٰ میری محبت کا اور تختہ غیر کو ہے، ابھی تمہاری محبت کا امتحان ہو گیا، کتنے سچے ہو. اگر مجھ سے محبت ہوتی تو بھلے لاکھ خوبصورت ہوتی مجھ سے بڑھ کر، اور میں بتاتی رہتی تم کبھی میری طرف سے رخ نہ موڑتے اور مڑ کے پیچھے نہ دیکھتے. اس کا مطلب ہے تم دنیا کے چہروں کی خوبصورتیوں کے پیچھے مارے پھرتے ہو، تمہیں رابعہ سے محبت نہیں ہے. انہوں نے اپنے سر کو پیٹا، خاک ڈالی اور کہا میں نے ایک مخلوق میں کسی کی محبت کا دعویٰ کیا، مخلوق میں، اور مڑ کے غیر کو دیکھا تو مجھے تماچا لگا، اور کتنا بدبخت ہوں گا رب کی محبت کا دعویٰ کروں اور تختہ کسی اور کو پھروں. تو لوگوں، طلب میں بھی خالص بنو، اللہ کی یاد میں بھی خالص بنو، اور اللہ کی محبت اور معرفت میں بھی خالص بنو، پھر دیکھو زندگی کے لطف ہی کچھ اور ہوں گے، زندگی کے مزے ہی کچھ اور ہوں گے. ہم نے خدا کی قسم چکھا نہیں ہے. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کلام کا پہلا مصرع سقان الحب کا سات المثالی فقلت لخمرتی نحوی تعالی، میں نے وصال کی شراب کا جام پی لیا، میری محبت نے مجھے وصال کا جام پلا دیا. اور اس نے کہا اور میری طرف بڑھتا، تو محبت کا جام وصال پیو ایسا کہ غیر کی نہ طلب رہے نہ چاہت رہے، حتیٰ کہ غیر کی نہ یاد رہے نہ نام و نشان رہے. دل اگر اس طرح معمور ہو جائے رب کی محبت سے، اس کی قربت سے، اس کی رضا سے، اس کی طلب سے، اس کے ارادے سے، پھر کوئی مختلف بندہ ہوگا.